استادن یوزن پتہ بہترین کارکردگی ہو پنن سکولن من کووڈ سٹریس مشکل ترین حالتن من آف لائن تا آن لائن پروگرام دینس من تم لوک تہ گئی مجبور یمن خاطر کہ اس پہ استاد سن دو مناؤ تکیاز استاد اس ورائی کی کم بات شورای کرامت دی بے شمار شاعر اک شاعر تو تہی پروٹنی ایت نظر کرا کھوی لدائی کھوچ سری التنا مستاد میں وقت کیا سودا در عبدال کرام استاد میں ہوں یہ وجودن رہبروں اور تار کے پود کے کنڈ دبن میں خوبصورت گلروں استاد میں ہوں شیر خیالن فکر تارا زندگی میں سن وگن جان کو ہر تشک خودیو استاد میں ہوں اگر یقینی طور یا قومس بدلون آئے اگر سائن اکھرائن بابات اقتداری آواز پر براجمان تم لوگ یسان آسن کہ سائن یہ قوم چھالت ویش بدلی اینج خطر چھوئی توئی دوا امدن استاد اس سجد امدن استاد اس مقام یوس یو ڈیزرو کران چھو تکیز یو استاد یو چھو اکی قوم کو میمار من نیوا جواہر لال نہرو چھ فرماوا سکول از ہیلپی ہوم ایس سیکرٹ شائن ایس سوشل سینٹر ایس سٹیٹ ان مینیچر آل بیوٹیفلی بیلنسڈ انٹرسٹ سنتھیٹک سٹرکچر نقش ہے سب ناتمام خونی جگر کے بغیر عشق ہے سودائی خام خونی جگر کے بغیر یمن سکولن میں تم معاملات یمن معاملات سے اکس استاد سامن پیوان کر سوسائٹی چھ ون تیز ایڈوانس یم زن پن بچوں ہند کیئر پان آسان کر استاد ویسے پیرنٹ سند رول پیوان کر استاد پیوان سوشل ورکر سند رول پانے کر استاد پیوان معلم سند رول پانے کر استاد کچھ پہ تم تھکے لائق کام کر یمن پوز پہ تیوت دہ آج شوب بھس دلچو امید یار تمام اساتذہ کرام یم سان اساتذہ کرام ریٹائر گم آج زن کام کران دلچو امید یار سان پنہ طرف مبارکباد پیش کر بھس پنہ طرف یمن طلبا طالبان ہند طرف یمن تمام سٹاف ممبرن طرف فردن فردن پنن معزز مہمانن ہند تہ دل سان شکریہ ادا کر یم زن ضلع کپواری بے شمار سکول یک طرف ترت یا خورشید آبادی من تشریف اور اچھ خوشی کہ یم سب ٹیچر ڈیس پہ سن من براجمان بھس دلچو امید یار اکہ شکریہ ادا کر امید بن سان خطر باسار یہ بن سان خطر محاسوس یت من بی جمع پنہ کمزوری دردس نما پہ تمہن اوور کم کر ہر ممکن کوشش کر یہ قوم اس یہ ڈپینڈنٹ صرف تو صرف استاد پہ اگر اس قوم کا سزمت آئی اگر اس قوم کا یمو واؤ طوفانوں من بجائے اگر اس قوم کا نو طرح نو سمت دی سہ استاد تو آج آج بہترین دہ بہترین موقع کرو وعدہ کرو پن فراجی منصب سی بالکل اتھے پہ کم یت پہ ون تک کران آئی تو پہ روز کر
Allah Taala bujin, isob rohbeni chayni khatar, bai shirif kar.